बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला का बेहद एहसान अज़ीम है जिस मालिक करीम ने हमें आज 11वां रोज़ा रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। के बाद फिर आगे वज़ू के मसाइल के हवाले से इंशाअल्लाह ताला दर्स का कल से आगाज़ होगा, अल्लाह ने ज़िंदगी रखी तो। घर के अंदर जिन्नात का पता कैसे चलेगा कि वाकई घर के अंदर जिन्नात मौजूद हैं? उसकी दो तीन निशानियाँ होती हैं। एक तो ये होता है कि घर की छत पर अक्सर व बेशतर जिस घर के अंदर जिन्नात रहते हैं, घर की छत पर कंकरियाँ, रोड़े जो होते हैं ईंटों के या दूसरी बजरी वगैरह जो होती है, ये घर की छत पर अक्सर व बेशतर इकट्ठे हो जाते हैं। ये जिन्नात की वजह से होते हैं। फिर उसके बाद घर के अंदर अलमारियों के अंदर कपड़ों के ऊपर खून के छींटे पड़ जाना, ये भी जिन्नात की निशानी में से है। और बाज़ का ये निशानियाँ सामने आ जाती हैं, बाज़ का नहीं भी सामने आती, पोशीदा रहती हैं। पोशीदा निशानियाँ रहें तो फिर एक ऐसी निशानी भी होती है कि मियाँ बीवी का हर वक्त झगड़ा रहना, छोटी छोटी बात के ऊपर तकरार हो जाना, छोटी छोटी बात के ऊपर बहस मुआसबा शुरू हो जाना, और डेली बेसिस पर मियाँ बीवी की लड़ाई होना, ये भी जिन्नात का घर के अंदर मौजूदगी के बाइस होता है। तो जिन्नात से हिफाजत के लिए भी तदाबीर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस करीमा से भी साबित है। इसके कि किसी बंदे नूं किसी ने तरीका दस छड़िया कि इंजैक्शन इंज लाईदा है, तो दो चार दवाइयां का भी उन्होंने पता लग गया। हुण वो अपने नाम के नाल डॉक्टर लिखान लग पवे, वो कहे हुण मैं डॉक्टर बन गया हूँ। तो इस तरह डॉक्टर नहीं हो सकता। किसी को गाड़ी की कुछ मालूमात हासिल हो जाए और उसने गाड़ी सीखी ना हो और कोई मैं ड्राइवर बन गया। इसी तरह किसी बंदे ने कुरान पाक की चंद आयात याद कर ली हो और कहे जी मैं हाफिज बन गया। इसी तरह किसी बंदे ने दीन का इल्म हासिल किया ही ना हो और वो बंदा कहे जी मैं आलिम बन गया। इसी तरह उसने जिन्नात को हासिल करने के लिए चिल्ले ना काटे हों, वो कहे मैं आमिल बन गया हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बचाव के लिए चीज़ें आपके पास इल्म होना ये ज़रूरी है कि कभी जब कोई ना कोई इस तरह का मामला हो जाए तो हमने बचना कैसे है जिन्नात से। घर के अंदर लड़ाई झगड़ा का ज़्यादा होना, ये जिन हजरात का उस घर के अंदर रहना और बिलखसूस शयातीन का घर के अंदर बसेरा करना, इससे मालूम पड़ जाता है। आप घर के अंदर सूरह बकरा की अगर तिलावत लगाएं, क्योंकि बंदा सबसे बेहतर तो ये बंदा खुद सूरह बकरा की तिलावत करे। घर से शयातीन को भगाने के लिए, जिन्नात को भगाने के लिए सूरह बकरा की तिलावत लगाए। सूरह बकरा मुकम्मल पढ़ी जाए या उसकी तिलावत लगा दी जाए। शयातीन घर के अंदर मौजूद है तो सूरह बकरा का चिल्ला काटा जाए, मतलब सूरह बकरा को 40 दिन तक चलाया जाए घर के अंदर, लगातार एक ही टाइम मुकर्रर करके शयातीन जिन भाग जाएंगे और बग़ैर तंग किए भागेंगे, क्योंकि ये जब जाते हैं तो तंग करते हुए जाते हैं, बग़ैर तंग किए भाग जाएंगे ये। इसके अलावा आप घर के अंदर अज़ान का तकरार भी कर सकते हैं, ख़ुद भी अज़ान पढ़ सकते हैं। देखिए जी, अज़ान जो है ये सिर्फ नमाज का हुक्म के लिए नहीं है। अज़ान जो है शयातीन से बचाव के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। अज़ान अपने आप को महफूज करने के लिए, अज़ान को घर के अंदर बाइस बरकत के लिए आप ख़ुद भी पढ़ सकते हैं अज़ान घर के अंदर। तो अज़ान का तकरार जो है इससे भी शयातीन भाग जाते हैं। जिस तरह मस्जिद के अंदर अज़ान होती है तो अज़ान की आवाज़ जहाँ जहाँ तक जाती है तो शैतान वहाँ से भाग जाता है। तो इसलिए मतलब घर के अंदर आप तकरार ये अज़ान की भी कर सकते हैं। घर के अंदर आप अस्सलामु अलैकुम का तकरार भी कर सकते हैं घर के अंदर। इससे जो है इससे भी शयातीन भाग जाते हैं। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यूँ हुक्म जारी फरमाया कि ज़कात का माल जो था, बिलखसूस गल्ले की बात है कि गल्ला वगैरह इकट्ठा हुआ था, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये हुक्म जारी फरमाया कि आपने रात को गले के ऊपर पहरा देना है, मतलब गंदम के ऊपर पहरा देना है, कोई चोरी ना कर ले।
تو آپ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہرا دے رہے تھے، ایک آدمی آ گیا، وہ چوری کرنے لگا تو حضرت ابو ہریرہ نے اس کو پکڑ لیا، اس کو پکڑا تو کہنے لگا جی تہاڈی مہربانی میں چھاڑ دو، میں بڑا غریب ہاں، ماڑا، میرے بچے بھوکے نے۔ تو انہوں نے ترس کھایا، چھوڑ دیا۔ جب صبح بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ حاضر ہوئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جو اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو علم عطا فرمایا، تو آپ نے حضرت ابو ہریرہ سے رات والا معاملہ ڈسکس کیے بغیر ہی آپ نے ارشاد فرمایا ابو ہریرہ اور رات والے چور دا کی بنیا؟ پھر یہ آسان لفظوں میں نے کہا رات والے چور دا کی بنیا؟ راتی جڑا چور آیا سی او دا کی بنیا؟ اب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث پاک کے اندر کوئی تکرار والی بات نہیں کی کہ یا رسول اللہ تانوں کینے دسیا ہے، تانوں کنج پتہ چلیا؟ کیونکہ صحابہ کرام جانتے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے انہوں نے کوئی بات نہیں کی اور تعجب بھی نہیں کیا، اس لیے وہ جانتے تھے کہ حضور جانتے ہیں اللہ کی اطاعت سے، کوئی انہوں نے اس کے اوپر بحث نہیں کی۔ اور وہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ آیا تھا، وہ غلہ اٹھانے لگا، میں نے اس کا ہاتھ پکڑا، اس نے بہانہ لگایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل وہ پھر آئے گا۔ اب یہ ایک پہلے بتایا کہ رات والے کا کیا بنا، پھر بتا دیا کل پھر آئے گا، تو یہ کوئی بھی بندہ اس بات کو یہ کہہ دے بھی کل کی ہون والا ہے، اگر کوئی عام بندہ بتا دے تو یہ بڑی تعجب والی بات ہوتی ہے، لیکن یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پکی خبر عطا فرمائی کل پھر آئے گا۔ پھر وہ آ گیا اگلے دن، اس نے پھر چوری کرنے لگا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ دیوانے حضرت ابو ہریرہ انہوں نے پھر پکڑ لیا، پھر اگلے دن بھی وہی تکرار ہوئی، وہی بحث۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تیسرے دن کی بات، پھر ارشاد فرمایا آج پھر وہ آئے گا، پھر وہ آ گیا۔ جب وہ آیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اس کو کہا بھی آج نہیں میں تمہیں چھڈنا، آج تے میں بارگاہ رسالت تے تمہیں لے کے جانا ہی جانا ہے ہر صورت، آج میں بالکل نہیں چھڈنا۔ اب اس پر وہ جاتے ہوئے شخص نے یہ کہا بھی آج چھڑ دو، اے دے بدلے میں تانوں ایک نہ طریقہ دس دینا وا، ایک بڑی اچھی گل تانوں دساں گے اے دے بدلے جے تسی مینوں چھڑ دو۔ تے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے چلو دسو کیڑی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ چلو دسو کیڑی گل ہے، تو وہ آگے سے آدمی کہنے لگا کہ آیت الکرسی اگر تم رات کو پڑھ کے سو جایا کرو تو تمہارے مال کی حفاظت پر اللہ تعالیٰ فرشتوں کو لگا دیتا ہے، وہ تمہارے مال کی حفاظت کرتے ہیں۔ آیت الکرسی پڑھ کے اگر تم پھونک دو نا پھر کوئی نہیں چوری کرے گا۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ آیت الکرسی پڑھ کے گھر کے اندر پھونک مار دو تو آڈا گھر بھی حفاظت جا جاندہ ہے تو 7 گھر ادھروں بھی حفاظت جا جاندے ہیں۔ پھر آیت الکرسی بڑی فضیلتیں ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جیڑا بندہ فرض نمازاں تو بعد آیت الکرسی ایک باری پڑھ لیندہ ہے، حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ جنت اس پر واجب کر دیتا ہے، جیڑا نماز فرض تو بعد آیت الکرسی ایک باری پڑھ لیندہ ہے۔ اب وہ جو بتا کے چلا گیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت میں پیش ہوئے اور پھر فرمایا کہ آج بھی آیا سی اینج میں انہوں پھڑیا اور جان لگیا ہے گل کر گیا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر فرمانے لگے جھوٹا وہ بڑا ہے، اس کے بارے میں کہا جھوٹا وہ بڑا ہے پر جان لگیا آج جڑی انہیں گل کی سچی کر کے گیا ہے۔ اب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے یا رسول اللہ بھی اس گل دا ذرا ہور پردہ کھولو، کوئی ہے کون سی جڑا جھوٹا 3 دن تو جھوٹ بول رہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو ہریرہ وہ شیطان تھا جو 3 دنوں سے آ رہا تھا، چوری کر رہا تھا، اور آپ نے اب تیسرے دن جو فیصلہ اٹل کر لیا کہ آپ کو میں نے پیش کرنا ہے، تو جاتے جاتے وہ اپنا حل خود ہی بتا گیا، یعنی کہ میرے تو اگر تسی بچنا ہے، شیطان نے کیا میرے تو تسی اگر بچنا ہے آیت الکرسی پڑھ لیا کرو تاڑا مال حفاظت آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے آیت الکرسی جو ہے یہ بھی جنات سے بچنے کا عمل ہے۔ گھر کے اندر آپ آیت الکرسی دن میں 1 مرتبہ پڑھ لیں گے، پورے گھر کے اندر پھونک مار دیں گے، تو یہ بھی جنات سے بچنے کا طریقہ ہوتا ہے۔